दोस्तों, अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग बंदी टूट चुकी है और जंग एक बार फिर शुरू हो गई है। ईरान ने अपनी नई मिसाइलों की खेप फायर कर दी है और अब मिसाइल एक एक करके दागी जा रही हैं। ईरान की तरफ से हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइलों की एक नई लहर दाग दी गई है जो सीधा जाकर अमेरिका के 3 जंगी जहाज़ों पर गिरी। अमेरिका के 3 जंगी जहाज़ उससे मुतासिर हुए, उनमें आग लग गई, वो तबाह हुए और दोस्तों उन पर आपने हरमज़ में शदीद हमला हुआ है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात खुद डोनाल्ड ट्रंप ने तस्लीम की है। इसके अलावा तेहरान में भी कई धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गई हैं दोस्तों, और ये आवाज़ें किसकी हैं और ये अटैक कौन से मुल्क ने किया है, इसके बारे में आगे चल के आपको मालूम हो जाएगा। मुत्तहदा अरब इमारात, दोस्तों मुत्तहदा अरब इमारात में भी एक बार फिर ड्रोन और मिसाइल हमले शुरू हो गए हैं, और वो क्यों हो रहे हैं और ईरान उन पर क्यों हमला कर रहा है, ये भी आगे चल के दोस्तों आपको मालूम हो जाएगा। और दोस्तों, ईरान ने एक ऑयल टैंकर को भी कब्जे में ले लिया है और ये खबर भी सामने आ रही है कि लबनान और इसराइल के दरमियान भी एक बार फिर खौफनाक जंग शुरू हो चुकी है और लबनान के हमले में इसराइल के फौजी भी जख्मी हुए हैं। इन सब बातों को दोस्तों तफसील से जानने की कोशिश करेंगे, इसलिए वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसे एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों, ईरान और अमेरिका की जंग बंदी ख़त्म हो चुकी है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? ईरान ने दोस्तों इस पर बाकायदा बयान जारी कर दिया है। ईरान का कहना है कि अमेरिका ने हमले शुरू किए और उसने जंगबंदी तोड़ दी है, इसलिए अब ईरान भी जंगबंदी तोड़कर दोबारा जंग शुरू कर रहा है। दोनों तरफ से दोस्तों शदीद हमले हो रहे हैं और ये खबरें आपने भी न्यूज़ में देखी होंगी। IRGC के तर्जुमान ने कहा है कि अमरीकी फ़ौज ने जासिक के करीब ईरानी साहिली पानियों से आपने हरमज़ की तरफ आ रहे एक ईरानी ऑयल टैंकर और मुत्तहदा अरब इमारात के फुजैरा साहिल के करीब आपने हरमज़ में दाखिल हो रहे एक और जहाज़ को निशाना बनाकर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है और इस अमल के साथ उन्होंने जंगबंदी तोड़ दी है। IRGC नेवी ने कहा है कि दुश्मन के जंगी जहाज़ों की तरफ मुख्तलिफ किस्म के एंटी शिप बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइलें और हाई एक्सप्लोजिव वॉरहेड वाले खुदकुश ड्रोन फायर किए जा चुके हैं। और दोस्तों, ईरान ने कहा कि ये कार्रवाई भी जंगबंदी तोड़ने के जवाब में की गई है, यानी उनका कहना है कि अमेरिका ने हमला करके जंगबंदी पहले तोड़ी, अब हम भी जवाब में हमले कर रहे हैं। जबकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ईरान ने अमेरिका के 3 जंगी जहाज़ों पर मिसाइल हमला किया। ईरान ने अपनी मिसाइलों की नई खेप फायर की और ये मिसाइलें सीधी अमेरिका के जंगी जहाज़ों पर आ गिरी। दुनिया के सबसे बड़े जंगी जहाज़ों में से उन जहाज़ों का शुमार होता है। अमेरिका ने खुद ये बात तस्लीम की है कि उनके 3 जंगी जहाज़ों पर ईरान की तरफ से दागे गए मिसाइल आ गिरे। IRGC ने इस हमले की एक वीडियो भी जारी की है जिसमें साफ देखा जा सकता है कि अमेरिका के जंगी जहाज़ों पर हमला हो रहा है। आपने हरमज़ में ईरान के IRGC ने अमेरिका के 3 अर्ली बर्ग क्लास गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर पर हमला किया। उनमें USS ट्रॉस्टन, USS राफेल पैरेट और USS मैसन शामिल हैं। ईरान ने एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल, खुदकुश ड्रोन और फास्ट अटैक बोट इन हमलों में इस्तेमाल की। ईरान का दावा है कि ये कार्रवाई बंदर अब्बास और टैंकर हमलों का बदला है। ट्रंप ने भी इस पर कहा है कि हमारे 3 जंगी जहाज़ों पर हमला हुआ है, लेकिन इस पर उनका मज़ीद ये कहना है कि हमारे तीनों जहाज़ जो हैं वो महफूज हैं और वो ईरान की फायरिंग से बच निकले हैं। जबकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मुत्तहदा अरब इमारात पर ईरान धड़ाधड़ हमले कर रहा है। अब वो हमले क्यों कर रहा है? और ईरान ने UAE पर मिसाइल और ड्रोन्स दागे हैं। इसके बाद UAE ने अपने शहरियों को भी अलर्ट कर दिया है और एडवाइजरी जारी कर दी है। UAE की नेशनल इमरजेंसी क्राइसिस एंड डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने कहा है कि इस वक्त मुल्क का एयर डिफेंस सिस्टम मिसाइल्स और ड्रोन्स के खतरे का जवाब दे रहा है। अथॉरिटी ने एक्स पर बयान जारी किया और लोगों से कहा है कि वो महफूज जगहों पर रहें और हुकूमत की तरफ से जारी होने वाले ऑफिशियल अपडेट पर नज़र रखें। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ईरान UAE पे हमले क्यों कर रहा है, क्योंकि UAE ने अमेरिका और इसराइल की मदद करना शुरू कर दी है। UAE इस टाइम फुल फ्लैज अमेरिका और इसराइल की मदद कर रहा है। अमेरिकी फ़िज़ाइया के 5 KC-135 टैंकर जो फ़ज़ा में जेट फाइटर की रिफ्यूलिंग करते हैं UAE से उड़ चुके हैं, जबकि कम से कम 4 मज़ीद टैंकर इसराइल और उर्दन के ऊपर फ़ज़ा में मौजूद हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उस जहाज़ ने अपना ट्रांसपॉन्डर बंद करके अपनी लोकेशन भी छुपा ली है, यानी ईरान को घेरने के लिए जहाज़ UAE से निकले और दोस्तों आप देखिए कि उसके बाद ही ईरान ने UAE पे शदीद हमला किया। जबकि दोस्तों इसके जवाब में मैं आपको बता दूं कि अब
تہران میں بھی دھماکے شروع ہو گئے ہیں۔ آسمان میں ڈرون اور میزائل صاف دیکھے جا سکتے ہیں۔ مغربی تہران میں 2 بڑے دھماکے ہوئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایئر ڈیفنس سسٹم فعال ہو گیا ہے اور آسمان میں انٹرسیپٹ یعنی میزائل اور ڈرون کو روکنے کی کارروائی بھی دیکھی گئی ہے دوستوں۔ بندر عباس، کیشم آئلینڈ اور مناب اور اس طرح کے مختلف جگہوں کے آس پاس بھی کئی دھماکوں کی دوستوں آوازیں سنی گئی ہیں اور ایران پر شدید حملہ ہوا ہے۔ جبکہ دوستوں میں بتا دوں کہ ایران نے ایک آئل ٹینکر کو قبضے میں لے لیا ہے۔ ایران کی سپہ نیوی نے اس آئل ٹینکر پر قبضہ کیا۔ ایران نے اوشن کیوی نامی اس آئل ٹینکر کو اس لیے ضبط کیا کیونکہ ان کے مطابق یہ ٹینکر ایرانی تیل لے کر جا رہا تھا، لیکن دراصل ایران کے تیل کی برآمدات کو نقصان پہنچانے اور انہیں روکے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایرانی نیوی نے بحر عمان میں ایک خصوصی کارروائی کے دوران اس کو ضبط کیا۔ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ ٹینکر ایرانی تیل لے کر جا رہا تھا، لیکن علاقائی حالات کا فائدہ اٹھا کر ایران کے تیل کی برآمدی نظام اور قومی مفادات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسی وجہ سے دوستوں ایران نے اسے جنوبی ساحل کے قریب ایک بار پھر پکڑ لیا اور اپنے قبضے میں لے لیا، یعنی ایرانی تیل لے جا کر اس کا غلط استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ جبکہ دوستوں ایک بڑی خبر یہ ہے کہ جو کچھ بھی اس وقت ایران اور آبنۂ حرمس میں اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سب مجتبیٰ خامنائی کے حکم کے بعد ہی ہو رہا ہے، کیونکہ اب ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی سب کے سامنے آ گئے ہیں۔ دوستوں مجتبیٰ خامنائی جو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کے بیٹے ہیں، پہلی بار منظر عام پر آ گئے ہیں۔ ان کی پہلی تصویر سامنے آ گئی ہے جس میں وہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر رہے ہیں۔ آپ بھی یہ تصویر اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں دوستوں۔ تقریباً 2.5 گھنٹے تک دونوں کے درمیان بہت اہم اور بڑی گفتگو ہوئی اور یہ ایک جنگی میٹنگ تھی۔ اگر دوستوں اس تصویر کو غور سے دیکھیں تو مجتبیٰ خامنائی بالکل ٹھیک نظر آ رہے ہیں۔ حالانکہ کہا جا رہا تھا کہ جنگ میں ان کی ایک ٹانگ شہید ہو گئی ہے، ان کے چہرے پر شدید زخم آئے ہیں اور ان کی پلاسٹک سرجری ہوئی ہے وغیرہ وغیرہ، مگر دوستوں اس تصویر میں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک اور صحت مند نظر آ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ جو کرسی پر بیٹھے ہیں بالکل فٹ ہیں، نہ کوئی چوٹ نہ کوئی خراش، اور ان کے ساتھ مسعود پزشکیان بھی بیٹھے ہیں اور ہاتھ میں ایک براؤن رنگ کی انہوں نے فائل لی ہوئی ہے جس کے بارے میں میڈیا میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس جنگ کے متعلق ہی ہے۔ اور دوستوں اسی میٹنگ کے بعد آبنۂ حرمس میں دھڑا دھڑ فائرنگ شروع ہو گئی۔ ایران نے مشرق وسطی پر تیز ترین حملے شروع کر دیے ہیں اور دنیا کے سب سے بڑے امریکی جنگی جہازوں پر میزائل داغنا شروع کر دیے ہیں۔ اور دوستوں جیسے ہی یہ حملے ہوئے اور جیسے ہی یہ خبریں سامنے آئیں مجتبیٰ خامنائی صاحب کی اور ایران کی جو ہے امریکی جنگی جہازوں پر حملے کی، تو اس کے بعد ایران کے لوگ سڑکوں پر نکل آئے اور وہ جمع ہو گئے اور انہوں نے اللہ اکبر اور نعرہ حیدری یا علی کے نعرے لگانا شروع کر دیے۔ اور آبنائے حرمس میں جھڑپوں اور تہران میں ایئر ڈیفنس سسٹم کے فعال ہونے کے بعد مغربی تہران میں لوگ زیادہ جوش کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے اور ایرانی فوج کے حق میں انہوں نے زبردست نعرے لگائے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں مارو، انہیں خوب مارو۔ اور دوستوں ابھی تک یہ دیکھا گیا کہ جب بھی ایران نے بڑے حملے کیے ہیں ایران کے لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ وہ اپنی فوج اس کا دوستوں بہت احترام کرتے ہیں اور اسے مزید حوصلہ دیتے ہیں کہ اسی طرح تم امریکہ کو جواب دیتے رہو اور اسی طرح مضبوطی کے ساتھ تم امریکہ سے لڑتے رہو۔ اور دوستوں آپ دیکھیے کہ جب ایک بار پھر ایران میں ایئر ڈیفنس سسٹم فعال ہوتا ہے اور UAE کی طرف سے ایران پر اٹیک ہوتے ہیں، اس کے بعد آبنائے حرمز میں بھی حملے شروع ہو گئے اور امریکی جنگی جہازوں پر بھی ایران نے حملہ کر دیا۔ جبکہ دوستوں ادھر جنوبی لبنان میں اسرائیلی فضائی حملوں کے دوران لبنانی سول ڈیفنس کے ایک رکن کی شہادت ہو گئی۔ سول ڈیفنس کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ راس کپور شو باروٹ پر ایک کارکن جو ہے وہ اسرائیلی فضائی حملے کا نشانہ بنا، جس کے نتیجے میں اس کی دوستوں شہادت ہو گئی۔ اس سے پہلے اسرائیل نے جنوبی لبنان کے کئی قصبوں اور دیہاتوں کے لوگوں کو فوری طور پر اپنے گھر چھوڑنے کا حکم دیا، اور اب جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ لبنان اور اسرائیل کے درمیان جھڑپ میں لبنان کے ایک معصوم شہری کی بھی جان جا چکی ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں IDF نے بھی کہا ہے کہ ان کے 10 فوجی اس وقت زخمی ہوئے ہیں کیونکہ لبنان کی طرف سے حملہ کیا جا رہا ہے جس میں FPV ڈرون استعمال کیے گئے ہیں، اور اس ڈرون حملے میں اسرائیل کے 10 فوجی زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ اس بات کی تصدیق خود IDF نے کر دی ہے۔ دوستوں کل سے آج تک کی جو اپڈیٹ تھی وہ میں نے آپ تک پہنچا دی ہے۔ آپ دوستوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی پلیز مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔
اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ملتا ہوں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔